السلام علیکم ویورز، ڈاکٹر محمد پروان انجم ایک مرتبہ پھر ایک اور میڈیسن کے ساتھ آپ کے سامنے ہے۔ آج کی جو ہماری میڈیسن ہے وہ ہومیوپیتھک کی ایک زبردست میڈیسن برائیونیا ہے۔ برائیونیا 30 یا 200 میں استعمال کریں اور ان علامات میں یہ مفید ثابت ہوگی۔ اس کی سب سے اہم جو علامت ہے وہ یہ ہے کہ جب کھانسی ہو تو برائیونیا کا استعمال آپ کو انتہائی بہترین نتائج فراہم کرتا ہے۔ 30 میں اگر استعمال کریں آپ تو ایسی کھانسی جس میں آپ کا کھانستے کھانستے آپ کے سینے کے اندر جکڑن یا درد ہونا شروع ہو جائے۔ دوسری علامت جو ہے، اگر سوئی ساتھ چبھنے کا درد ہو اور حرکت کرنے سے اضافہ ہو تو اس درد میں بھی برائیونیا استعمال کی جا سکتی ہے 200 کی طاقت میں۔ ٹائیفائڈ اگر ہو اور منہ کا ذائقہ کڑوا رہتا ہو تو بھی برائیونیا کا استعمال انتہائی مفید ہے۔ ہونٹ خشک ہوں، کٹے پھٹے ہوں، زبان اور گلا خشک ہوتا ہو تو بھی برائیونیا کا استعمال انتہائی مفید ثابت ہوتا ہے۔ 30 میں استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ معدے کا درد اگر ہو، ہلکا ہلکا رہتا ہو اور کچھ بھی کھانے سے افاقہ نہ پڑتا ہو تو برائیونیا کا استعمال کریں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ آنکھ کا درد جو ہے، اگر آنکھ میں کسی بھی وجہ سے درد ہو، کوئی بھی ریزن ہو، تو آپ برائیونیا کو بلا جھجک استعمال کریں، آپ کو فائدہ ہوگا۔ اگر واک کرنے والے لوگ یا کسی کو زیادہ پیدل چلنا پڑ جائے اور اس کی سانس پھول جائے یا اس کو مسئلہ آئے اس سے، تو اس کے لیے بھی برائیونیا انتہائی مفید ثابت ہوگی۔ شدید درد جو شدت کے ساتھ پڑھتے ہوں جسم کے کسی بھی حصے میں، اس میں بھی برائیونیا اپنا اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی عجیب سی یہاں پہ ایک علامت ہے کہ اگر کپڑے استری کرنے سے آپ کے سر میں درد پڑ جائے، اکثر ایسا ہوتا ہے، تو اس میں بھی آج کی میڈیسن مفید ثابت ہو سکتی ہے۔ امید ہے کہ ان علامات کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔